أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وساهم فكان من المدحضين والتقمه الحوت وهو مليم ولولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه لا يوم يبعثون ونبذناه بالعراء وهو سقيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ میں نے سورہ صافات جو قرآن مجید کا 37 نمبر کا سورہ ہے اس کی 5 آیات کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. آیت کے نشانات ہیں 141 سے لے کے 145. آیت نمبر 141 کا ترجمہ یہ ہے کہ پھر قرآن ڈالا تو وہ مات کھانے والوں میں سے ہوئے. سہم قرآن اندازی کے تیر کو سہمون کہا جاتا ہے. مدحض زحزہ اصل میں دحزہ پاؤں پھسلنے کو کہتے ہیں. فساہمہ یعنی سمندر میں تلاطم آیا, غرق کا خطرہ لاحق ہوا تو قرآن اندازی ہوئی کہ جس کا نام نکل آئے اسے سمندر میں پھینک دیا جائے. یہودی تاریخ میں آیا ہے, لوگ آپس میں کہنے لگے دیکھتے ہیں اس تلاطم کا سبب کون سا شخص ہے. قرآن اندازی کے ذریعے معلوم کرتے ہیں تو یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا. قرآن اندازی قدیم قوموں میں رائج تھی, جب کسی کشتی میں گنجائش سے زیادہ افراد موجود ہوتے تو قرآن اندازی کے ذریعے اس مشکل کو حل کیا کرتے تھے. اس قرآن اندازی سے حکم شرعی کا استنباط نہیں ہو سکتا, کیونکہ جن لوگوں نے یہ عمل کیا ان کا عمل حجت نہیں ہے. اگر حضرت یونس علیہ السلام کا قبول کرنا حجت قرار دیا جاتا ہے تو بھی ہماری شریعت میں ثابت نہیں. البتہ ہماری شریعت میں چند ایک شرائط کے ساتھ قرآن اندازی مشروع ہے. حضرت مریم علیہ السلام کی کفالت کے بارے میں قرآن اندازی سے کام لیا گیا تھا. اِذْ یُلْقُونَ اَقْلَامَهُمْ سورہ آل عمران قرآن مجید کا 3 نمبر کا سورہ, اس کی آیت نمبر 44 میں ارشاد ہوا. آیت میں ہے کہ فَكَانَ مِنَ الْمُدْحَضِينَ الْمُدْحَضْ قرآن حضرت یونس علیہ السلام کے نام نکل آتا ہے. بعض روایت میں آیا کہ 3 مرتبہ قرآن اندازی ہوئی, تینوں مرتبہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکل آیا, بالآخر انہیں سمندر میں پھینک دیا گیا. آیت نمبر 142 کا ترجمہ یہ ہے کہ پھر مچھلی نے انہیں نگل لیا اور وہ اپنے آپ کو ملامت کر رہے تھے. لقمہ کسی چیز کو نگل لینا, رجل تلقامہ بڑے بڑے لقمے نگلنے والا, حوت بڑی مچھلی کو کہتے ہیں. آیت میں ہے کہ فالتقمہ الحوت مچھلی نے انہیں نگل لیا. مچھلی بڑی تھی جو دانتوں سے چبائے بغیر نگل لیتی ہے. کہا جاتا ہے کہ یہ وہی مچھلی تھی جسے مغرب والے بالین کہتے ہیں. اور آیت میں ہے کہ وہ ملیم, وہ ملامت کرنے والا تھا. مچھلی کی شکم میں جانے کے بعد حضرت یونس علیہ السلام اپنے اس عمل میں ملامت کرتے تھے کہ اپنے رب کی اجازت کے بغیر اپنی ذمہ داری چھوڑ کر نکل پڑے. بعض کے نزدیک یہ کشتی دریائے دجلہ پار کر رہی تھی. دریائے دجلہ میں اتنی بڑی مچھلیاں نہیں ہوتی, اس لیے بعض اسے غلط قرار دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ کشتی بحر روم میں سفر کر رہی تھی. آیت نمبر 143 کا ترجمہ یہ ہے کہ پھر اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے. آیت نمبر 144 کا ترجمہ یہ ہے تو قیامت تک اس مچھلی کے پیٹ میں رہ جاتے. اس تسبیح کا ذکر سورہ انبیاء میں ہو گیا ہے اور وہ یہ تھا کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. سورہ انبیاء قرآن مجید کا 21 نمبر کا سورہ ہے, اس کی آیت نمبر 87 میں ارشاد ہوا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام اللہ کو ہمیشہ یاد رکھنے والوں میں سے تھے. اس یاد خدا کی وجہ سے انہیں نجات مل گئی تھی اور دوبارہ نبوت کے منصب پر اللہ نے انہیں فائز کیا.
آیت میں ہے کہ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ لَيَوْمَ يُبْعَثُونَ، اگر تسبیح کا ذریعہ ان کے ہاتھ میں نہ ہوتا تو اس مچھلی کا شکم ان کی قبر بن جاتا اور سمندر کی تہہ میں قیامت تک مدفون رہ جاتے. اگر وہ مچھلی کے شکم میں نہ جاتے تو بھی انہیں دوبارہ منصب نبوت پر برقرار نہ کیا جاتا اگر تسبیح کی صورت میں یاد خدا میں رہنے والے نہ ہوتے. یہ سورہ قلم میں فرمایا ہے کہ لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ لنبذ بالعراء وهو مذموم. یعنی اگر ان کے رب کی رحمت انہیں سنبھال نہ لیتی تو وہ برے حال میں چٹیل میدان میں پھینک دیے جاتے ہیں. یہ سورہ قلم جو قرآن مجید کا 68 نمبر کا سورہ ہے اس کی آیت نمبر 49 میں ارشاد ہوا. آپ کی اس تسبیح کی وجہ سے نعمت الہی نے انہیں سنبھالا اور نبوت کا منصب برقرار رکھا گیا. بعض روایات میں آیا ہے کہ وہ 3 دن تک بعض میں سے، بعض روایت میں 1 دن، بعض میں آیا ہے کہ چند گھنٹے شکم میں رہے. آیت نمبر 145 کا ترجمہ یہ ہے اور ہم نے بیمار حالت میں انہیں چٹیل میدان میں پھینک دیا. اگر اللہ کی رحمت شامل حال نہ ہوتی تو مچھلی کے شکم کے ترشحات کی وجہ سے ان کا وجود ہضم ہو جاتا. تاہم اتنی دیر مچھلی کے شکم میں رہے ہیں کہ مغیظ ہو گئے اور حکم خدا سے مچھلی نے حضرت یونس علیہ السلام کو ایک بے آب ہو گیا میدان میں اگل دیا. یہاں ایک سوال ذہنوں میں آتا ہے کہ مچھلی کے پیٹ سے کسی انسان کا زندہ نکل آنا کیسے ممکن ہے؟ اس کے جواب میں معجزے کا حوالہ دیے بغیر پیش آنے والا وہ واقعہ کافی ہے جس میں ایک شخص 70 گھنٹے مچھلی کے پیٹ میں رہنے کے بعد زندہ نکل آیا. یہ واقعہ انگلینڈ میں پیش آیا. مچھلے بڑی ویل مچھلیوں کا شکار کر رہے تھے، ایک شخص کو مچھلی نے نکل لیا. دوسرے دن وہ مچھلی مر گئی تھی، اس کے پیٹ سے وہ آدمی زندہ برآمد ہوا. یہ اردو ڈائجسٹ جو 1964 میں چھپا تھا اور اس کے حوالے سے یہ چیز تفہیم القرآن میں بھی لکھی ہوئی ہے جس کو دیکھا جا سکتا ہے. اللہ ہمیں قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.